गोलगप्पा बेच लेगा, चाय का ठेला लगा लेगा, पान की टपरी लगा लेगा, मगर बच्चों को पढ़ाएगा। हमारी कौम इस मैदान में बहुत मैं बनारस जैसे शहर में रहता हूँ, मैं एक मुस्लिम इलाके में, मुस्लिम अक्सरियत इलाके में रहता हूँ। हमारे इलाके मशहूर हैं खाने पकाने के। मुसलमानों के इलाके में पकौड़ी बहुत अच्छी मिलेगी, बिरयानी बहुत अच्छी मिलेगी, चिकन की दुकानें बहुत अच्छी मिलेगी। और कोचिंग सेंटर कहाँ मिलेगा? दूसरों के इलाके में। हमें कहीं से चुल्लू पर पानी लेना चाहिए, मुस्लिम ड्रीम बढ़ना चाहिए। ऐ नबी आप कह दीजिए, आओ मैं पढ़ के सुनाता हूँ। मा हर्रम रब्बुक, कौन कौन सी चीजें अल्लाह ने हराम की है, आओ मैं हराम की लिस्ट बताता हूँ। अल्लाह तुशरिकू बिही शैआ, सबसे पहली चीज कि तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करो, अल्लाह का अधिकार किसी और को न दो, अल्लाह के आगे किसी, अल्लाह के सिवा किसी और के आगे सजदा न करो। और मुसलमान क्या कर रहा है? मैं 2025 की नवंबर की 8 तारीख को कटिहार के इलाके में आपसे बात कर रहा हूं। आज से 100 साल पहले भारत में जगह है पानीपत, वहां एक शायर पैदा हुए, उनका नाम था मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली। उन्होंने किताब लिखी जिसमें पूरे इस्लाम की हिस्ट्री उन्होंने बयान की, मुसलमानों की पूरी हिस्ट्री बयान की। उसको कहते हैं मद्दो जज़र इस्लाम, या आसान ज़बान में कहते हैं मुसद्दस हाली। और 100 साल के बाद भी वो नक्शा ऐसा मालूम होता है कि आज ही का उन्होंने नक्शा क्या कहा था? करे गैर गर बुत की पूजा तो काफिर, कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर, झुके आग पर बहर सजदा तो काफिर, जो ठहराए बेटा खुदा का तो काफिर, मगर मोमिनों पर कुशादा है राहें, परस्तिश करे शौक से जिसकी चाहे, खुदा कर दिखाए इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाए, मज़ारों के जा जा के नजरें चढ़ाए, शहीदों से जा जा के मांगे दुआएं, न तौहीद में कुछ कभी इससे आवे, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जावे। मुसलमान का ईमान फेविक्विक की तरह है, बड़ा मजबूत है। ये कब्र पे जाके सजदा करे, ये मज़ारों पे जाके मुर्गा चढ़ाए, बकरा चढ़ाए, मन्नतें माने, ये सारे शिरकिया काम कर ले, ये पक्का मुसलमान है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और अभी तो इलेक्शन का माहौल है। हेलो, जो बेचारा इलेक्शन में आ जाता है, सियासत में आ जाता है, उसके तो 100 वो तो कोई भी काम करेगा। मौलाना साहब क्या बताऊं, मजबूर यहाँ तक तो दुनिया के किसी और गुनाह के लिए एक्सक्यूज पेश किया जा सकता है। नो एक्सक्यूज फॉर शिर्क। अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा। नो नो नो, नेवर, कदापि नहीं, कभी नहीं। मुशरिक की मग़फ़िरत अल्लाह की बारगाह में होगी नहीं। अल्लाह ताला ऐलान करता है, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह ताला उस इंसान को माफ नहीं करेगा जो अल्लाह का अधिकार किसी और को दे रहा है। ओ मेरे सीमांचल के शेरशाबादियों, अगरचे आपकी अक्सरियत अहले हदीस है, मैं जानता हूँ कुरान और हदीस पर चलने का आपका दावा है, लेकिन आपको भी अपने अकीदे पर गौर करने की जरूरत है। मुझे मालूम है अब आप
کے علاقوں میں بھی گنڈے تعویذ ہونے لگے ہیں، آپ کے بچوں کے گلے میں بھی تعویذ پائے جا رہے ہیں، آپ کے گھروں میں بھی بہت سارے شرکیہ کام ہونے لگے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب حرام چیزوں کی لسٹ بیان کرتا ہے تو پہلا گناہ کیا کہتا ہے؟ اللہ تشرکوا بہ شیئا، کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی حضرت معاذ بن جبل سے کہتے ہیں، لا اللہ، اے معاذ، اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا۔ وَإِن قُتِّلْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، اگرچہ تجھے قتل کر دیا جائے، تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں، تیری پوٹی پوٹی کر دی جائے، تجھے جلا کر رہا کر دیا جائے، اے معاذ کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا۔ اور ایک بات بولو، ابھی بہت سارے لوگ یہاں کی چندہ دیتے ہیں، مولانا صاحب میرے ماں باپ کی طرف سے یہ چندہ ہے، بہت اچھی بات ہے، دینا بھی چاہیے۔ ماں باپ کی طرف سے آپ صدقہ کر سکتے ہیں، خیرات کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ مگر ایک بات بولتا ہوں، اگر ماں باپ مشرک ہیں اور شرک کی حالت میں مر گئے بغیر توبہ کیے، تو ایسے ماں باپ کی طرف سے نہ تو صدقہ دیا جا سکتا ہے، نہ چندہ دیا جا سکتا ہے، نہ ایسے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے۔ اپنی ماں ہے، اپنا باپ ہے، مگر ہمیں اجازت نہیں، ہمیں پرمیشن نہیں ہے، ناٹ الاؤڈ، ہم اپنے مشرک ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے۔ کٹیہار والوں، اگر آپ اپنے ماں باپ کے مغفرت کی دعا کرتے ہیں تو خوش قسمت ہیں آپ کو وہ دولت ملی ہے جو ابراہیم علیہ السلام کو ملی۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں، وَاغْفِرْ لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ، اے اللہ میرے پتا کو معاف کر دے، میرے باپ کو بخش دے، میرا باپ بھٹک گیا تھا، گمراہ ہو گیا تھا۔ اللہ نے کہا خبردار اے ابراہیم، تیرا باپ مشرک تھا اور شرک کی حالت میں مرا تھا، تو اپنے باپ کے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتا۔ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے اللہ مجھے قیامت کے دن تو ذلیل نہ کرنا۔ اے اللہ اس سے بڑھ کے میری ذلت کیا ہوگی، اے اللہ اس سے بڑھ کے رسوائی کیا ہوگی کہ میرا باپ جہنم میں جائے گا۔ اللہ کا اعلان ہوگا نو فارگیونیس فار دا مشرک، مشرک کے لیے کوئی معافی نہیں۔ اے ابراہیم تیرا باپ مشرک تھا اور تو ذرا اپنے پیر کی طرف دیکھ، بخاری کے الفاظ ہیں، ابراہیم علیہ السلام اپنے پیر کی طرف دیکھیں گے، ان کا باپ بجو ایک جانور ہوتا ہے، بجو کی شکل میں لایا جائے گا اور پیر کے بل اس کو الٹا کر کے اس کو پھینک دیا جائے گا جہنم میں۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے۔ ہمارے پیارے نبی اپنی ماں کی قبر پہ گئے صحابہ کو لے کر، جس ماں کو 6 سال کی عمر میں کھو دیا تھا، اس ماں کی قبر پہ گئے۔ 50 سال کے بعد بچہ بوڑھا ہو جائے تب بھی ماں کی ممتا بھولتا نہیں ہے، ماں کی چلی جائے گی۔ جس ماں کو آج توجہ نہیں دیتے ہو، کل وہ ماں جب چلی جائے گی ماں کی ممتا یاد آئے گی، ماں کا چہرہ یاد آئے گا، ماں کا پیار یاد آئے گا۔ نبی اکرم نے اپنی ماں کو یاد کیا، ماں کی قبر پہ جا کے رونے لگے اور اتنا روئے، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں فَبَكَى وَأَبْكَى مَنْ حَوْلَهُ، آپ بھی رونے لگے اور آپ کے صحابہ بھی آپ کو روتا ہوا دیکھ کے رونے لگے۔ آپ نے فرمایا اے میرے صحابہ، استاذنت ربی ان استغفر لأمی فلم یوزن لی، میں نے اپنے رب سے اجازت مانگی، اے اللہ میں اپنی ماں کے لیے مغفرت کی دعا کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا ناٹ الاؤڈ، اے میرے نبی اجازت نہیں ہے۔